कुरान सीखने और सिखाने की फजीलत। अन उस्मान रضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خيركم ما تعلم القرآن وعلمه رسول الله صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے بہتر شخص وہ ہے جو قرآن مجید پڑھے اور پڑھائے۔ پیارے بچوں، قرآن مقدس اللہ کی نازل کی ہوئی کتاب ہے اور وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہدایت بھی ہے۔ قرآن خود کہتا ہے مدلل ناس، یعنی قرآن انسانوں کے لیے ہدایت ہے۔ جب قرآن ہمارے لیے ہدایت ہے تو ہمیں چاہیے کہ قرآن مجید کو سیکھے اور اس کا معنی مفہوم سمجھنے کی کوشش کرے تاکہ ہم قرآن مقدس کی تعلیمات سے اپنی دنیا و آخرت بنانے کے ساتھ اس حدیث پاک میں بیان کی ہوئی بشارت میں بھی مشتعل ہو جائیں۔